तमाम वो नौजवान जो यहाँ बैठे हैं, जिन तक ये दर्दमंदाना आवाज़ पहुँचेगी, उनकी खिदमत में दरख्वास्त है, अल्लाह ने तुमको ईमान की दौलत भी अता की है, कैरेक्टर की दौलत अता की है। तुम चरसी बनकर नहीं आए, तुम ड्रगिस्ट बन करके नहीं आए, तुम स्मोकर बन करके नहीं आए, तुम आवारा बन करके नहीं आए, और तुम्हारी जिस्म में कोई डिफेक्ट भी नहीं है। अल्लाह ने कैरेक्टर और जिस्म, फिजिकली और स्पिरिचुअली दोनों फिट बना करके भेजा है। अब आपकी जिम्मेदारी है कि आप अगली ज़िंदगी कैसी गुजारेंगे। आप घरों से बाहर होंगे, चाहे कश्मीर से बाहर, चाहे उससे भी बाहर, चाहे यूरोप में जाकर पढ़ रहे होंगे, चाहे कहाँ जाकर पढ़ रहे होंगे, तुम्हारा ये कैरेक्टर तुम्हारे हाथों में, तुम्हारा ईमान तुम्हारे हाथों में, तुम्हारी ये जवानी और खूबसूरत जवानी तुम्हारे हाथों में। चाहे इसको दागदार बना करके वापस लाओ और चाहे बचा करके, और जब बचा कर वापस लाना चाहेंगे तो बहुत लड़ना पड़ेगा, अपने आप से कूल जंग करनी पड़ेगी, और रात दिन वो जंग होगी। और रात को मोबाइल खोलेंगे, आपके दिल में जज्बा भरेगा, मैं ये भी देखूंगा, ये भी देखूंगा, वो भी देखूंगा, फिर उसमें ये भी देखूंगा और वो भी। उसमें जानवरों के सेक्सुअल सीन भी हो सकते हैं और इंसानों के भी हो सकते हैं, सारी दुनिया उसमें है। हया तो ख़त्म हो चुकी है, अब आपको रोकने वाला कोई नहीं है, सिवाय इसके कि आप ये कहें ऊपर वाला मुझे देख रहा है कि मैं क्या देख रहा हूँ। मैं जब सुबह उठूंगा तो इस हाल में नहीं उठना चाहिए कि मेरी आंख रात भर गलत करती रही, मेरी उंगलियां रात भर जुर्म करती रही, ये जो सर्च करता रहा, मैं इस उंगली को मैंने गलत इस्तेमाल किया, मैंने गंदी चीज़ें देख करके मज़ा रात भर उठाया। मैं सुबह इस हाल में न उठूँ कि अल्लाह ताला शानो फरमाएंगे तो मेरे गज़ब का मुस्तहिक बन चुका है, मगर मैं अल्लाह हूँ, इसे मोहलत देता हूँ, सुधर जाओ। जनाब वाला जब रात भर गंदी चीज़ें देखेंगे, सुबह को चेहरे पर नौसत लाजिम है, और वह देखने वाले को महसूस हो जाता है कि इसने रात भर न जाने क्या देखा हो कि चेहरे पर नौसत आ गई है। और जब आप ईशा की नमाज़ पढ़ेंगे, फजर की नमाज़ पढ़ेंगे, आपके चेहरे का अंदाज़ कुछ और होगा। आप कहेंगे हमको तो लगता ही नहीं, कि हाँ लगता नहीं है लेकिन होता है। डॉक्टर कभी देखकर बता देता है कि आप ठीक नहीं। कहते हैं यहाँ अली जान के पास एक आदमी लाया गया, बेटा साहब था, उसने कहा डॉक्टर साहब मरीज तो नजर, इस कहता ना ठीक, दबा मुँह छू ठीक से चुग ठीक, तब जनाब बहुत सो ठीक जी तब नाना भाया मुँह चौंत से चुग ठीक ठीक। 3 दिन के बाद लड़का जो है वो कैंसर का डिक्लेयर हो गया। तो डॉक्टर ने देख के बता दिया। हमको कभी डॉक्टर जो है वो देख के बता देता है, जो ही 1-2 जुमले बोले वो खर्च नुस्खा लिखता है, उससे समझ में आ जाता है क्या था मसला। हम कहते हैं जनाब इसने मेरी सुनी ही नहीं, आधे घंटे तक मेरी बीमारी सुनता, पहले डॉक्टर समझ जाता है। तो ठीक इसी तरह से चेहरा देख कर समझ में। बस मैं बात ख़त्म कर रहा हूँ, आखिर में कंक्लूड करते हुए कहता हूँ, अपनी ईमान को बचाना। कहीं कन्फ्यूजन हो जाए तो ज़रूर किसी अच्छे आलिम से मिलना, लेकिन उस फील्ड का जो आलिम होगा उससे मिलना, आम उलमा से नहीं, आम इमाम साहब से नहीं। वो आपको मुतमईन नहीं कर सकेगा, क्योंकि उसका वो सब्जेक्ट ही नहीं है, उसका वो टॉपिक ही नहीं है। वो नहीं बता सकता है कि साहब एथिसिज्म का रद्द कैसे करना है, वो नहीं बता सकता है कि अल्लाह ताला शाम जो नज़र नहीं आता है उसको आज के ज़माने में, आज के लंग में कैसे प्रूव करना है। वो नहीं जानता है कि इस्लाम पर जो एतराज़ात होते हैं उन एतराज़ों का जवाब कैसे देना है। तो जो इस फील्ड का नहीं है, आप उससे जाकर जब पूछेंगे वो आपको जवाब नहीं देगा, आपके जहन में ख्याल आएगा कि शायद मेरा एतराज़ ही सही है, इस्लाम गलत है। आदमी की कमज़ोरी, वकील आपका कमज़ोर है, केस आपका मजबूत है, लेकिन कमज़ोर वकील की वजह से आप अपने केस को कमज़ोर ना करें। तो ईमान अल्लाह ने अता किया। जब कहीं कन्फ्यूज़न हो जाएगा तो किसी आदमी से मिले, और अगर कन्फ्यूज़न कहाँ से आएगा, या तो अंदर से सवालात उभरेंगे, या बाहर से कोई थ्योरी आ जाएगी, या कोई कंफ्यूज करेगा, या फिर कोई लालच देगा, और या फिर प्रेशर आएगा। प्रेशर आएगा तुम्हें ये करना है, ऑर्डर आएगा तुम्हें ये करना, और वो कुफ्र होगा। या लालच आएगा कि तुम्हें अगर ये करोगे तो ये करना, और ये करने के बाद उसमें कुफ्र होगा। और या फिर कन्फ्यूजन आएगा, उस कन्फ्यूजन के नतीजे में फिर आप भटक जाएंगे। तो अपने ईमान, अपने किरदार, अपने सेहत की हिफाजत बहुत अहम मसला है। अल्लाह के नबी फरमा रहे हैं कि उन इंसानों पर लानत जो अपने हाथों के साथ निकाह करते हैं। इसका मतलब खुद समझ में आ जाना चाहिए, ना कि हुज्जत मलून। और आज के जवान को बहुत बड़ी मुसीबत जो हमारे सारे समाज का जुर्म है वो ये लेट खानदर, लेट निकाह, लटके हुए हैं। जना पहले डिग्री, फिर जॉब, फिर पैसा, फिर नया मकान बनेगा, तुम तब तक 35 से 40 साल के हो जाओ, हमें कोई परवाह नहीं है, पर उससे पहले तुम्हारी शादी नहीं हो सकती। अब ये जो जवानी की ज़िंदगी में ये करेगा क्या? उधर से आग अंदर से लग रही है। चुनाचे कितने दर्द के साथ नौजवान लड़के मुझे फ़ोन करके कहते हैं हमें बताएं हम क्या करें। घर वाले मानने को तैयार नहीं। अब ये सोचने को भी तो घर वाले कहते हैं चॉइस होने की ही करा मैंने। जनाब वाला ऐसा भी पाया गया, मैंने कहा बाप की प्रॉपर्टी कितनी होगी? कहता अरबों में तो है।
میں نے کہا اچھا اب؟ کہنے لگا ابا جان کہتے ہیں اپنے پاؤں پر جب کھڑے ہو جاؤ گے میں تب شادی کروں گا۔ تو میں نے کہا اس اربوں کی پراپرٹی کو کیا کر؟ کہنے لگا 10 نوکر دکان اور گھر میں ہیں، 10 نوکروں کو کھلا رہے ہیں، لیکن بیوی اپنے بیٹے کی بیوی کے لیے کھلانے کے لیے آپ کے پاس نہیں ہے کہ جب تم خود کماؤ گے تب تمہاری شادی ہوگی۔ کاش یہاں کے سماج میں تبدیلی آ جائے اور وہ جوان لڑکوں کے جلد رشتے کرنے لگیں اور کہیں گے جناب آپ کی بیٹی ہمارے گھر میں آئے گی، ہم بعد میں کھائیں گے، پہلے اس کو کھلائیں گے، تب تک جب تک ہمارا بیٹا روزگار کمانے لگے گا تب تک ہم آپ کی بیٹی کو فاقے نہیں لگنے دیں گے، تو جناب آپ کی بیٹیاں بھی بچیں گی اور آپ کے بیٹے بھی بچیں گے۔ بس میں چونکہ وقت ختم ہو گیا میں اسی پہ ختم کر دیتا ہوں، اور بہت ساری باتیں تھیں جو کہنے کی تھی، میں کسی ایک ٹاپک پر بات نہیں کرنا چاہتا تھا۔ ہائے ہائے ہزار زخم ہیں، کس کس کا کہیں، کیا کیا بولیں۔ آخری بات میں کہتا ہوں، جو بزرگ حضرات ہیں آپ اپنی پچھلی زندگی کو جب سوچیں گے تو ہو سکتا ہے بہت سارے گناہ یاد آئیں گے، اس کے بعد پھر مایوس ہو سکتے ہیں، کیا بنی؟ تو جواب مایوس نہیں ہونا ہے۔ ہم جس دین کے ماننے والے ہیں، ہم جس اللہ کے بندے ہیں، وہ اللہ کہتا ہے میرے بندو مجھ سے مایوس نہیں ہونا۔ ہر ایک سے تو مایوس ہو سکتے ہو مگر مجھ سے مایوس مت ہونا۔ یا عبادی الذین اسرفوا لا تقنطوا من رحمت اللہ، لا تقنطوا من رحمت اللہ۔ ہم اس اللہ کو ماننے والے ہیں جو اللہ کہتا ہے تمہارے رب نے اپنے ذمہ آرڈر کر رکھا ہے کہ اپنے بندوں پر رحم کرنا۔ کتب ربکم تہن خدایان کتب آرڈر کرمت علی نفسہ پنی ذاتس، اور رحم کرنا بندوں پر، اگر ان سے غلطیاں ہوئی ہوں گی تو مایوس نہیں ہونا۔ البتہ پچھلی زندگی میں جو غلطیاں ہوئی ہوں گی یا اللہ معافی، یا اللہ معافی دے دیجئے یا اللہ، اور جب معافی مانگیں گے تو ایک وقت آئے گا کہ اللہ تعالیٰ شامل، لیکن اس میں مالی معاملات معاف نہیں ہوں گے۔ مالی معاملات کا معاملہ یہ ہے وہ تو بندوں اور بندوں کے درمیان میں ہے۔ اللہ کی رحمتوں کی کوئی حد ہی نہیں۔ میں نے آج ہی واقعہ سنایا، میں نے ابھی دو تین دن پہلے پڑھا تھا۔ دلی میں ایک عورت تھی، نماز نہیں پڑھتی تھی، روزہ نہیں رکھتی تھی، زکوٰۃ کی بات ہی نہیں ہے، پردہ کبھی نہیں کیا، بس ایک گھر میں خدمت کرتی تھی ان کی، وہ نواب قسم کے لوگ تھے، زندگی بھر ان کی خدمت کرتی رہی، کبھی کوئی نماز نہیں، کبھی کلمہ بھی نہیں پڑھا، بالکل اسی حال میں۔ آخر میں جب مر رہی تھی تو اس کے زبان سے آواز نکل رہی تھی، تو سمجھ میں نہیں آ رہا تھا لوگوں کو یہ کیا کہتی ہے۔ اس زمانے میں دلی میں ایک بہت بڑے بزرگ تھے، ان کو کہتے تھے شاہ اہل اللہ، یہ شاہ ولی اللہ صاحب کے بیٹے کے بھائی تھے۔ شاہ اہل اللہ کو لایا گیا تو شاہ اہل اللہ نے پہلے اس لڑکی کے قریب، عورت کے قریب گئے، پھر سنا، پھر غور کیا، پھر سنا، تو آخر میں حیران ہو گئے، کہنے لگے یہ عورت یہ کہتی ہے کہ فرشتے مجھے آ کر کہہ رہے ہیں لا تخافی ولا تحزنی، گھبرانا مت، خوف زدہ مت ہونا، تجھے انعام ہی انعام ہے، تجھے انعام ہی انعام ہے۔ تو کیا کرتی تھی یہ عورت؟ انہوں نے کہا جو کچھ نہیں، اس نے تو نماز بھی کبھی نہیں پڑھی۔ کہا معلوم کرو، تو گھر کی جو مالکن تھی اس نے کہا نماز تو کبھی نہیں پڑھتی تھی، کلمہ بھی اس نے کبھی نہیں پڑھا، لیکن ایک عمل اس نے ایک دفعہ کیا تھا، ہم حیران ہو گئے تھے۔ کہنے لگے یہ پڑوس سے دودھ لاتی تھی، گھر میں نوکر تھی، کہتا ہے یہ پڑوس سے ایک دن دودھ لے کر کے آئی، دودھ کو ابال رہی تھی، دودھ کو دوسرے برتن میں جب گرایا تو اندر سے کوئن نکلی۔ دراصل اس دودھ نکالنے والی عورت نے دودھ جب نکالا اور اس کو جب انڈیلا ہے تو اس کی کان کی بالی میں ایک کوئن لٹکی ہوئی تھی، وہ اس میں گر گئی دودھ میں، اس کو پتہ نہیں چلا کہ دودھ میں گر گئی، وہ ڈھونڈتی رہی یہاں تک کہ دودھ لے کر وہ چلی گئی۔ وہاں جب دودھ کے برتن سے کوئن نکلی، پونڈ، اس زمانے میں اس کو دینار کہتے تھے، اشرفی، تو اشرفی جب نکلی وہاں سے، یہ کہتی ہے خدایا میں نے نماز تو کبھی نہیں پڑھی، روزہ بھی کبھی نہیں رکھا، آپ مجھ سے پوچھیں گے میں کہوں گا معاف کر دے، آپ مجھے کہیں گے معاف کر دے تو معافی دیں گے، اگر آپ پوچھیں گے یہ کوئن تو نے وہاں کیوں نہیں پہنچائی تھی تو میں کیا کروں گی، لہٰذا وہ کوئن لے کر کے گئے مالکن کے پاس، کہنے لگا جناب آپ کی یہ کوئن میرے دودھ میں آ گئی تھی، یہ آپ لے لو۔ شاہ اہل اللہ نے کہا اسی پر اللہ تعالیٰ شاہ نے دنیا میں ہی اس کو خوشخبری سنا دی۔ میں نے خود واقعہ پڑھا، کتاب کا نام ہے ملفوظات شیخ عبدالعزیز محدث دہلوی، کتاب چھپی ہے لکھنؤ میں۔ بس انشاءاللہ ارادہ کریں کہ ہم نماز کی پابندی کریں گے، قرآن کی تلاوت کریں گے، جو نے قرآن پڑھا ہے وہ تلاوت کریں، جو نے نہیں پڑھا ہے موقع ہے تو قرآن پڑھنا شروع کر دیں، جنہوں نے یونیک کلاس شروع کی ہے میں دل کی گہرائیوں سے ان کو اپریشیٹ کرتا ہوں اور مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور ان سے زیادہ ان بزرگوں کو جنہوں نے اس بڑھاپے میں آ کر کے قرآن اس طرح سے پڑھنا شروع کیا، بہت مبارک۔ اور یہ کوئی عجیب بات نہیں، اسی شہر میں ایک صاحب جو بلا شبہ ارب پتی تھے، بڑھاپے میں سفید داڑھی تھی ان کی، اور اپنے گھر میں ایک حافظ کو لایا اور
اور تقریباً 1.5 سال تک وہ قرآن سیکھتے رہے. 1.5 سال کے بعد جب ان کو قرآن ختم ہو گیا تو کشمیر کے سارے علماء کی دعوت کی تھی, اور دعوت کر کے انہوں نے کہا تھا کہ آج میں نے زندگی میں پہلی مرتبہ قرآن ختم کیا. سارے کشمیری کو واضح علماء کو دعوت دی تھی بڑھاپے میں, اور ہاسپٹلوں کے مالک. تو غرض یہ کہ جب انسان کرنے پر آتا ہے تو کوئی چیز ناممکن نہیں ہے. اللہ کرے یہ مجلس میرے لیے بھی اور آپ کے لیے بھی بہت سارے ایمانی, علمی اور اخلاقی فائدوں کا ذریعہ بنے, اور اس گفتگو میں اگر کسی بھائی کے لیے کوئی میسیج ہے تو وہ میسیج اس کے دل کے تاروں کو چھو جائے اور وہ اپنی زندگی میں تبدیلی لائے. اور خاص طور پہ میرے نوجوان بھائیوں, تم گھروں سے باہر جاؤ گے, کالجوں میں جاؤ گے, یونیورسٹیوں میں جاؤ گے, پڑھنے جاؤ گے, جاب کرو گے, وہاں اپنی حفاظت کرنا, اپنی ایمان کی, اپنے کردار کی اور اپنے شہر کی. تم کشمیری قوم کا مستقبل ہو. اگر تم بچ گئے تو کشمیر کا مستقبل محفوظ, اور اگر خدا نہ خواستہ کچھ اور ہوا تو پھر بہت ہی بھیانک ہوگا, بہت ہی برا ہوگا وہ دور. اللہ حفاظت فرمائے. اور اگر کہیں کوئی پلان چل رہے ہیں, اللہ اپنی غیبی طاقت سے اس پلان کو فیل کرے. آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.